शैतानी एजेंडा है, पीछे हम जिन्स परस्ती है, कि पीछे तो वो LGBT मगरबी तंजीम है। वो तंजीम तो ख्वाजा सराओं के हकूक की बात ही नहीं कर रही, बहुत बड़ा धोखा देने की नाकाम कोशिश की जा रही है। लेकिन अगर अमल दरामद कराया गया, उसके बाद हालात कुछ ऐसे होंगे। मैं अपने दोस्त ने मशवरा किया भी आप मुल्क पाकिस्तान ने ट्रांसजेंडर बिल पास किया था। ये है ट्रांसजेंडर एक्ट की मुकम्मल तबाहकारी। पहला नतीजा आ चुका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम सामीन व नाज़रीन, ख्वाजा सरा या मुखन्नस एक काबिल तवज्जो और काबिल रहम जिन्स है, क्योंकि उनकी अपनी तख्लीक में किसी भी किस्म का कोई किरदार नहीं है। वो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मखलूक हैं, और इसी लिहाज से मज़ीद गौर किया जाए तो वो बदकिस्मत भी हैं। वो कुछ इस तरह कि उनकी पैदाइश के फ़ौरन बाद उनके घर वालों की मोहब्बतों और तवज्जो के दरवाजे बंद हो जाते हैं। फिर वो अपनी सारी की सारी ज़िंदगी शर्मिंदगी के साथ गुजारते हैं। कुछ तो वो होते हैं कि जो अपनी सारी ज़िंदगी नाच गाने की नज़र करते हैं, और कुछ वो होते हैं कि जो अपनी सारी की सारी ज़िंदगी भीख मांगते मांगते गुजार देते हैं। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो ख्वाजा सराओं के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की बात करनी भी चाहिए, उनको इज़्ज़तें देनी चाहिए, क्योंकि वो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मखलूक हैं। इस पुरफितन दौर में ख्वाजा सराओं के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की बात करते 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 ट्रांसजेंडर एक्ट पेश किया गया। हमें बतलाया कुछ और गया, हकीकत कुछ और थी। हमें तो ये कहा गया कि ख्वाजा सराओं के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की बात हम कर रहे हैं, लेकिन इसके पीछे कुछ और था। हमें धोखा देने की कोशिश की गई। जब पीछे से पर्दा हटाया गया तो फिर हमें पता चला कि पीछे तो वो सारे के सारे काम हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अज़ाब को दावत देने वाले हैं। सामने तो ख्वाजा सराओं के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की बातें हैं, लेकिन पीछे क्या है? पीछे हम जिन्स परस्ती है। अरे पीछे क्या है? पीछे लड़की की लड़की के साथ शादी है, पीछे लड़के की लड़के के साथ शादी है। मजीद तहकीक करने से हमें पता चला कि पीछे तो वो LGBT मगरबी तंजीम है। वो तंजीम तो ख्वाजा सराओं के हकूक की बात ही नहीं कर रही, बल्कि उसका तो जनाब वाला शैतानी एजेंडा है। वो तो यही चाहती है कि बस हम जिन्स परस्ती को फ़रोग दिया जाए, यानी कि लोग अपनी मर्जी से ज़िंदगी गुजारें, मेरा जिस्म और मेरी मर्जी के तहत वो ज़िंदगी गुजारें। जिसके साथ प्यार करें उसके साथ वो शादी कर ले, चाहे वो दोनों आपस में लड़के हों, चाहे वो दोनों आपस में लड़कियां हों। इसलिए तो संजी वकार ये हमारे साथ बहुत बड़ा फ्रॉड किया जा रहा है, बहुत बड़ा धोखा देने की नाकाम कोशिश की जा रही है। उनकी बातों में न आना। कुछ लोगों को ट्रांसजेंडर एक्ट की अभी भी समझ नहीं आ रही, तो आसान से अल्फाज के साथ समझाने के लिए ये बात कर रहा हूँ कि हज़रात तवज्जो कीजिएगा। मिसाल के तौर पर किसी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक बेटा अता करे, अब वो बेटा बड़ा होकर औरतों का लिबास पहन ले और औरतों वाला सारा हुलिया अपना ले, मुकम्मल औरतों वाला हुलिया अपना कर वो अपने अब्बा जान के पास आए और आके ये कहे कि ऐ बाबा जान, मैं आज के बाद आपका बेटा नहीं रहा, मैं आज के बाद बेटी आपकी बन चुका हूँ, मैं आज के बाद एक औरत बन चुका हूँ, एक लड़की बन चुका हूँ, मैं आज के बाद लड़का नहीं रहा। फिर मजीद आगे उसने लड़कियों के साथ याराना रखा, लड़कियों के साथ दोस्ताना माहौल रखा। वही जो लड़का था अब लड़की बन चुका, उसने अपने जिस्म की सर्जरी करवाई। एक वक्त आया उसने अपनी शादी एक लड़के के साथ करवा ली। ये है ट्रांसजेंडर एक्ट, जिसकी लोगों को अभी तक भी समझ नहीं आ रही। दोस्तन जी वकार तवज्जो कीजिए, गौर कीजिए। ये जो बिल पास किया गया है, इसके बाद अगर मुकम्मल अमल दरामद कराया गया, जो कि इंशाअल्लाह नहीं होगा, लेकिन अगर अमल दरामद कराया गया तो फिर
اس کے بعد حالات کچھ ایسے ہوں گے کہ دوستان زی وقار، دو دوست جو آپس میں پیار کرتے ہیں، آپس میں ان کا یارانہ ہے، ان میں سے ایک دوست دوسرے دوست سے کہے گا کہ یار کاش تم لڑکی ہوتی اور میں تم سے شادی کر لیتا، تو وہ کہے گا کہ یار تم شادی کے لیے رضامند ہو؟ ہاں جی میں تو رضامند ہوں۔ تو پھر وہ کہے گا تو پھر آؤ نا شادی کر لیتے ہیں، کیا مسئلہ ہے؟ وہ کہے گا قانون ہمیں اجازت نہیں دیتا۔ وہ دوسرا کہے گا یار اجازت دیتا ہے، ٹرانسجنڈر ایکٹ ہے نا، منظور ہو چکا ہے نا بل، تو پھر اس میں شرم کیسی، آؤ شادی کرتے ہیں۔ تو پھر کیا ہوگا؟ ایک لڑکا جائے گا اپنی جنسی تبدیلی کرائے گا اور پھر اس کے بعد نادرہ دفتر جائے گا، وہاں جا کے اپنی شناخت تبدیل کرائے گا، شناختی کارڈ کے اوپر احباب زی وقار مکمل لڑکی بن جائے گا۔ پھر کیا ہوگا؟ لڑکے کی ایک لڑکی کے ساتھ جس نے اپنی جنسی تبدیلی کروائی تھی اس کے لیے اس کے ساتھ شادی کروا دی جائے گی۔ کوئی منع کرنے والا نہیں ہوگا، کوئی روکنے والا نہیں ہوگا، کوئی ٹوکنے والا نہیں ہوگا۔ دوستان زی وقار، یہ ہے ٹرانسجنڈر ایکٹ کی مکمل تباہ کاری، جو کہ واضح طور پر اللہ رب العزت کے عذاب کو دعوت دینے والا کام ہے۔ اور یہ جو بل پیش کیا گیا ہے، پاس کیا گیا ہے حضرات، اس کے پاس ہو جانے کے بعد پہلا نتیجہ آ چکا ہے۔ یہ آپ احباب خود اپنی آنکھوں کے ساتھ سکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں۔ میرا نام علی سنین عرف صابر علی، میرا ایک بہت اچھا دوست ہے حماد، اسی شیر گڑھ کے رہائشی ہیں تے پاکستان حکومت پاکستان نے بل پاس کیتا ٹرانسجنڈر بل، تے میں اپنے دوست نال مشورہ کیتا بھی آپ حکومت پاکستان نے ٹرانسجنڈر بل پاس کیتا تے اپن نکاح کر لیں، تے مشورہ کیتا جی مولوی صاحب کے کول گئے ہیں، تو مولوی صاحب نے جدوں کہا جس نکاح کرنا چاہتے ہیں، تو مولوی صاحب نے کہا جی اس طرح نہیں ہو سکتا، تو میں انہوں نے دسیا حکومت پاکستان نے ٹرانسجنڈر بل پاس کیتا ہے، لیکن انہوں نے کہا جی ساڈے کوئی نوٹس ہی نہیں۔ مولوی صاحب کی گل سن کے اسی بہت نیوز ہیں۔ جی دوستان زی وقار، دیکھ لیا آپ نے اپنی آنکھوں کے ساتھ کہ کیا کچھ ہونے جا رہا ہے۔ خدا کے لیے اس گناہ کبیرہ کے خلاف اپنی آواز بلند کریں۔ پھر بھی اگر کسی کو ٹرانسجنڈر ایکٹ کی سمجھ نہیں آ رہی تو وہ یاد رکھیے کہ کچھ اس طرح کا سلسلہ کار ہوگا کہ جب کسی عورت کا شوہر انتقال کر جائے گا تو اس کے انتقال کر جانے کے بعد دین اسلام شریعت تو یہ کہتی ہے نا کہ یہ عورت عدت گزارے گی، لیکن عورت کا شوہر انتقال کر گیا، اب عورت کیا کرے گی؟ عورت یہ کہے گی کہ میں عدت میں کیوں بیٹھوں، میں تو عورت ہوں ہی نہیں، میں تو مرد ہوں۔ وہ عورت جائے گی، جا کے اپنی جنسی تبدیلی کرائے گی، نادرہ دفتر جا کے اپنی شناخت تبدیل کرائے گی، اور پھر مزید کسی لڑکے کے ساتھ یا کسی لڑکی کے ساتھ شادی کر لے گی۔ ٹرانسجنڈر ایکٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر کوئی لڑکی لڑکا بن جائے گی تو پھر کیا کرے گی؟ پھر وہ جناب والا لڑکا بن کے وراثت میں بھی وہی حصہ مانگے گی جو مردوں کا ہوتا ہے۔ کتنے ایسے حقدار ہوں گے جن تک وہ مال وراثت نہیں پہنچ سکے گا، وہ محروم ہو جائیں گے۔ گھروں میں لڑائی جھگڑا فسادات مزید بڑھ جائیں گے اور طول پکڑ لیں گے۔ المختصر احباب زی وقار، ٹرانسجنڈر ایکٹ کیا ہے؟ عورت کی عورت کے ساتھ شادی، مرد کی مرد کے ساتھ شادی، عورت کی مرد کے ساتھ مشابہت سے بھی کام بڑھ چکا ہے۔ دوستان زی وقار، جنسی تبدیلی حضرات جیسا کوئی چاہے گا اپنی زندگی گزارے گا، دین اسلام کو چھوڑ دیا جائے گا۔ دوستان زی وقار، یہ ہے ٹرانسجنڈر ایکٹ حضرات، جبکہ ہمارے آقا حضور علیہ السلام نے تو واضح طور پر ارشاد فرمایا تھا کہ اس عورت پر بھی لعنت جو عورت ہو کے مرد سے مشابہت رکھتی ہو، اور فرمایا اس مرد پر بھی لعنت جو مرد ہو کے عورت سے مشابہت رکھے۔ ٹرانسجنڈر ایکٹ میں تو پھر مزید قوم لوط والا کام بلکہ اس سے بھی 2 ہاتھ آگے ہو چکا ہے اور ہو رہا ہے۔ اس لیے آپ تمام احباب سے یہ گزارش ہے کہ اس ایکٹ کے خلاف
آواز بلند کریں، نہیں تو ہمارے قبروں میں جانے کے بعد ہمیں اصالِ ثواب کرنے والا بھی کوئی نہیں رہے گا اور ہمیں یاد کرنے والا بھی کوئی نہیں رہے گا۔ عریانی ہوگی، فحاشی ہوگی اور ہم جنس پرستی ہوگی۔ دین اسلام کو ترک کر کے مغربی لوگوں کو خوش کیا جائے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو، ہماری آنے والی نسلوں کو بھی اس عریانی فحاشی سے بچائے اور ہم جنس پرستی سے بھی محفوظ رکھے۔ اللہ رب العزت خاص کرم فرمائے، فضل فرمائے۔ اور یہاں پر میں قبلہ والد گرامی مرتبت پیر نور الامین فاروقی چشتی سیالوی دامت برکاتہم العالیہ سجادہ نشین آستانہ عالیہ نوریہ امینیہ چکوڑی شریف، آپ کی طرف سے یہ جو بل پاس کیا گیا ہے اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں، اور یہی ایک ہمارا مطالبہ ہے حکومت وقت سے کہ آپ دیکھ چکے ہیں کہ سارے کا سارا پاکستان میں بسنے والے مسلمان اس بل کو مسترد کر چکے ہیں اور ہر کوئی اس کی مذمت کر رہا ہے۔ تو آپ کے لیے بھی یہی بہتر ہے کہ اس بل کو ختم کیا جائے، اس کو ختم کیا جائے تاکہ کسی بھی قسم کے فساد سے بچا جا سکے۔